السلام علیکم، ویلکم ٹو چینل دیسی پردیسی چٹخارے۔ آئی ہوپ آپ سب بالکل ٹھیک ہوں گے۔ آج میں آپ کے ساتھ کھانسی کو ختم کرنے کی بہت ہی آسان اور آزمودہ ریمیڈی شیئر کروں گی۔ اس نیچرل ریمیڈی کے ذریعے آپ کو پرانے سے پرانی کھانسی اور گلے کے درد سے نجات مل جائے گی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے پیاروں کو کشادہ رزق اور صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ بنا کوئی وقت ضائع کیے ریمیڈی سٹارٹ کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 10 چھوارے لے لیے، چھوارے اچھی کوالٹی کے یوز کریں۔ چھواروں کو دھو لیا ہے۔ چھوارے کا سرا اتار کر اسے درمیان سے کٹ لگا کر اس کی گٹلی نکال لیں۔ اسی طرح سے سارے چھواروں کی گٹلی نکال لینی ہے۔ اگر آپ کو سردی میں مسلسل کھانسی کی شکایت رہتی ہے اور اس کے لیے آپ کو مختلف سیرپ پینے پڑتے ہیں تو آپ اس نسخے کو بنائیں اور اسے استعمال کریں۔ آپ کی کھانسی انشاءاللہ بالکل دور ہو جائے گی۔ 10 بادام بھی اس میں ایڈ کر دیں۔ 2 ٹیبل اسپون جتنا گڑ ایڈ کر دیں۔ گڑ بھی گلے سے خشکی کو دور کرنے کے لیے بہت فائدہ مند ہوتا ہے اور گلے کو بالکل صاف بھی کرتا ہے۔ 1 ٹی اسپون پسی ہوئی ہلدی ایڈ کر دیں۔ پنسار سے آپ سوکھی ہوئی ہلدی لا کر اسے گھر میں پیسے تو اس کا بہت فائدہ ہوگا۔ آپ بازار والی ہلدی یوز نہ کریں۔ ہلدی اینٹی سیپٹک ہوتی ہے اور یہ قدرتی طور پر زخموں کو بھرنے کا کام کرتی ہے۔ گلے میں خراش ہو جائے یا پھر کھانسی کی وجہ سے گلے میں جو زخم ہو جاتے ہیں انہیں یہ بھرنے کا کام کرتی ہے۔ 1 گلاس پانی ایڈ کر دیں۔ پانی ایڈ کرنے کے بعد آپ اس کو 15 سے 20 منٹ کے لیے اسی طرح سے چھوڑ دیں۔ ایک پین لے لیں، اس میں اس مکسچر کو ڈال دیں۔ میڈیم فلیم پر اسے اچھی طرح سے کوک ہونے دیں۔ اس میں ابال آنا اسٹارٹ ہو گیا، اس کو اسی طرح سے اچھی طرح سے ابلنے دیں گے۔ اس کو اس وقت تک کوک کرنا ہے جب تک اس کا پانی ریڈیوس ہو کر آدھا نہ رہ جائے۔ پانی بالکل ڈرائی ہو کر ہاف رہ چکا ہے۔ اب ہم فلیم آف کر دیتے ہیں۔ فلیم آف کرنے کے بعد اس کو روم ٹیمپریچر پر تھوڑی دیر کے لیے ٹھنڈا کر لیں۔ بلینڈر جگ لے لیا ہے، اس میں اس مکسچر کو ڈال دیں۔ ڈھکن لگا کر اس کو اچھی طرح سے بلینڈ کر لیں۔ بلینڈ کر لیا، اب اس کو ایک باؤل میں ڈال دیں۔ اس ریمیڈی کو یوز کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اس طرح سے اس کا ایک چمچ لینا ہے اور اسے منہ میں رکھ لینا ہے اور تھوڑی دیر تک اسے چوستے رہنا ہے اور اس کا پانی اندر کرنا ہے۔ اس کو آپ نے کھانا بالکل بھی نہیں ہے بلکہ اس کو اسی طرح سے منہ میں رکھ کر تھوڑی دیر کے لیے چوسنا ہے اور چوسنے کے بعد یا تو اسے آپ نگل لیں یا تو اسے آپ پھینک دیں، یہ آپ کی مرضی ہے۔ اس کو کھانے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے ہر 2 گھنٹے بعد 1 چمچ چوس لینا ہے۔ اس طرح سے چوسنے سے انشاءاللہ آپ کی کھانسی بالکل ٹھیک ہو جائے گی، آپ کو بہت افاقہ ہوگا اور آپ کا گلا بھی بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ آزمایا ہوا نسخہ ہے اور اس کے کوئی بھی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ انشاءاللہ آپ دعاؤں میں یاد رکھیں گے اسے یوز کرنے کے بعد۔ آپ اسے ضرور یوز کریں اور مجھے اپنا فیڈ بیک بھی دیں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ہمیشہ خوش رہیں، اپنی دعا میں مجھے اور میرے چینل کو یاد رکھیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔